बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और हम बात कर रहे हैं बायोग्राफीज़ ऑफ कन्वर्टेड मुस्लिम्स, जो कि ईसाईयत और दूसरे मज़हब से इस्लाम जिन्होंने कबूल किया। आज हम शुरू करेंगे। फ़कादू इनका नाम है। ये इथोपिया के बड़े पादरी थे। फ़कादू का शुमार इथोपिया के मशहूर व मरूफ ईसाई आलमों में होता था, क्योंकि ईसाईयत की तबलीग व अशात और उसके प्रचार में उसका बड़ा हाथ था। उनकी मेहनत व कोशिश की वजह से बहुत से लोगों ने ईसाई मज़हब कबूल किया और इस मैदान में उन्होंने इस कदर मलका हासिल किया कि उनका शुमार इथोपिया के बड़े और काबिल कदर पादरियों में होने लगा। इस शख्स ने एक रात ख्वाब में देखा कि वो सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ रहा है। चूँकि ये शख्स इंतहाई ज़हीन, फ़तीन और एक पढ़ा लिखा आदमी था, लिहाजा उसने ख्वाब की हकीकत तलाश करने और तबीर की जस्तजू में दिन रात एक कर दिया और नहायत संजीदगी के साथ इस वाक़ये के हर पहलू पर गौर व गौज़ करने लगा, मगर अपनी जस्तजू में नाकामी की दहलीज पर आन खड़ा हुआ और हकीकत हाल उस पर आश्कार ना हो सकी, मजबूरन ना हो सकी। फिर भी वो इस ख्वाब की हकीकत और तबीर तक पहुँचने की हर मुमकिन कोशिश करता रहा। मजबूरन उसे राब्ता आलम इस्लामी के इथोपियन ऑफिस का रुख करना पड़ा, इस उम्मीद के साथ कि शायद वहाँ कोई उसके ख्वाब की तसल्ली बख्श ताबीर बताकर उसकी उलझन दूर कर दे। राब्ता के ऑफिस पहुँचकर उसके डायरेक्टर को अपना ख्वाब बताकर उसकी ताबीर तलब की। मोहतरम डायरेक्टर ने उसका ख्वाब सुनने के बाद उसकी ताबीर ये बताई कि अल्लाह ताला आपको शिर्क और ज़लालत और गुमराही की ज़िंदगी से निकाल कर सिरात मुस्तकीम यानी सीधी राह पर गामज़न करना चाहता है। शिर्क की जुल्मत और तारीकी से तौहीद की रोशनी और उजाले की तरफ लाना चाहता है। ख्वाब की ताबीर सुनकर फ़कादू के दिल में हदायत की रोशनी जगमगाने लगी। रुश्त व हदायत के नूर की एक किरण उसके दिल को आहिस्ता आहिस्ता मुनव्वर करने लगी, लेकिन वो चाहता था कि इस्लाम की हक़ानियत से पूरी तरह आशना हो जाए, ताकि उसका दिल इस्लाम के नूर से पूरी तरह मुनव्वर हो। इसलिए वो राब्ता ऑफिस के चक्कर लगाता रहा। जब उसको इस्लाम के बारे में काफ़ी मालूमात हासिल हो गई तो एक दिन राब्ता इस्लामी के डायरेक्टर के सामने कलमा शहादत पढ़कर मुसलमान हो गया और अपना ईसाई नाम बदल कर मोहम्मद सईद रख लिया। इस्लाम लाने के बाद उसके इम्तिहान की सख्त घड़ियाँ शुरू हो गई। ये कोई नई बात नहीं, क्योंकि ऐसा होता चला है कि हर जानब से इम्तिहान व आजमाइश के सबब कमज़ोर ईमान वालों के पाँव लड़खड़ाने भी लगते हैं, लेकिन दीन की सच्ची तड़प रखने वाले के पाया इस्तक़लाल में कोई डगमगाहट नहीं आती, बल्कि उस तरह के मौके पर नहायत पमर्दी के साथ मुकाबला करते हैं। मोहम्मद सईद के साथ भी कुछ ऐसा हुआ। उसके इस्लाम कबूल करने के साथ ही ईसाईयत के ईवानों में ज़बरदस्त भूचाल आ गया। ईसाई उलमा की जान तोड़ कोशिश ये थी कि उसको ईसाईयत की तरफ दोबारा वापस लाया जाए और वो मज़हब इस्लाम से अपना रिश्ता तोड़ दे। उसकी ख़ास वजह ये थी कि ये शख्स बड़े मनसब और मुकाम पर फाइज था। चर्च को खदशा था कि उसके मानने वाले भी उसके साथ हो जाएंगे, इसलिए पूरी ईसाई मशीनरी हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गई, मगर वो दिलो जान से मुशर्रफ बा इस्लाम हो चुका था। ईसाई मज़हब के साथ उसका कोई ताल्लुक़ नहीं था। उसके मुसलमान होने का ये असर हुआ कि पूरा गांव हल्का बगोश इस्लाम हो गया। यानी अगर माकूल दलील से कोई शख्स बात ना मानता तो ना माने, तुम्हारे स्पुर्द ये काम तो नहीं किया गया कि ना माने। ये कुरानी आयात इसकी तरफ इशारा करती हैं कि इंसान को राह रास्त पर गामज़न कर देने की जिम्मेदारी अम्बिया और रसूल को भी नहीं दी गई थी, बल्कि उनका काम दावत व इरशाद और फरीज़ तबलीग हुआ करता था। जो उनकी हिदायत कबूल करे उसे बिशारत देता और जो ना कबूल करे उसे बुरे अंजाम से डराता। बाकी हिदायत और गुमराही अल्लाह ताला के हाथ में है, जिसको चाहे सीधी राह पर ले आए और जिसको चाहे गुमराह कर ले। ईसाई मुबल्लिगों ने जब इस्लाम की फैलती हुई रोशनी का ये मंजर अपनी आंखों से देखा
تو ان کے ہوش اٹھ گئے، پاؤں کے نیچے سے زمین سرکنے لگی اور پھر ان کے دماغ میں غصہ اور انتقام کی آگ بھڑکنے لگی، اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ یا اسے ہلاک اور برباد کر دیا چاہیے، اس کے چاہے جو بھی طریقہ اختیار کرنا پڑے۔ ایتھوپیا میں رابطہ اسلامی کے مدیر کو جب ان کے ناپاک عزائم اور بگڑتی صورتحال کا اندازہ ہوا تو فوراً رابطہ کے ہیڈ آفس مکہ مکرمہ سعودی عرب میں اس کی اطلاع دی، ان سے درخواست کی کہ آپ اس کے لیے سعودی عرب کا انٹری ویزا بھیج دیں تاکہ وہ عیسائیوں کے ظلم و ستم کا نشانہ نہ بن سکے اور ان کے چنگل سے آزاد ہو کر سعودی عرب پہنچ جائے۔ رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ نے معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے فوراً کارروائی کی۔ رابطہ کی کوششوں اور اللہ کے فضل سے محمد سعید اپنی اہلیہ کے ساتھ مکہ مکرمہ پہنچ گیا۔ پہنچنے کے بعد جامعہ ام القرا کے شعبہ معہد الغطا العربیہ مکہ مکرمہ میں عربی تعلیم حاصل کرنے کے لیے داخلہ بھی لے لیا۔ اس کے اور اس کی فیملی کے رہنے سہنے کھانے پینے اور اس کے دیگر اخراجات کی ذمہ داری رابطہ نے اپنے سر لے لی۔ محمد سعید عربی زبان سے نابلد ضرور تھا، مگر ذہین و باصلاحیت اور تعلیم یافتہ ہونے کی وجہ سے تھوڑا ہی عرصے میں خوب محنت کر کے اس نے عربی زبان بھی سیکھ لی۔ شکل و صورت میں بھی کافی تبدیلی آ گئی، اب وہ بہت مطمئن نظر آنے لگا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جس عظیم نعمت سے سرفراز کیا تھا اس سے وہ خوش اور شادمان تھا۔ کچھ دنوں کے بعد اس کی زندگی میں عجیب و غریب موڑ آیا، وہ یہ کہ ایتھوپیا کے ایک چرچ کے ذمہ دار پادری کی نوجوان خوبصورت اور حسین و جمیل بیٹی اداس و غمزدہ چہرہ لیے محمد سعید کے پاس آئی اور اپنی کہانی سنائی کہ وہ بھی اسلام قبول کرنا چاہتی ہے، لیکن اس کے گھر والے راضی نہیں، بلکہ اسے وہ جان سے مار ڈالنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا، اب اس پاداش میں گھر والوں نے مجھے باہر نکال دیا ہے، اس لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں، مجھے مصیبت سے بچائیں۔ اس مسئلے کا حل بھی خود لڑکی نے یہ بتایا کہ محمد سعید اس سے شادی کر کے اپنے پاس رکھ لے اور اسلام کی تعلیمات بھی سکھا دے تاکہ وہ اچھی مسلمان بن سکے۔ محمد سعید اس کی باتوں میں آ گیا اور اس نے اس سے شادی کر لی۔ اپنے ساتھ رکھنے کی بجائے اس کے رہن سہن کا انتظام جدہ شہر میں کر دیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کی پہلی بیوی اس کے ساتھ مسلمان ہو گئی تھی اور اس کے ساتھ رہتی تھی۔ حکماء کا کہنا ہے کہ جو انسان کسی مرد کے دھوکے میں آ جائے تو اس سے نکلنے کی کوئی نہ کوئی راہ تلاش کر لیتا ہے، لیکن جب کسی عورت کے جال میں پھنس جائے تو اس سے نکلنے کا مشکل ہوتا ہے۔ محمد سعید کے ساتھ بھی کچھ ایسا واقعہ پیش آیا۔ ایتھوپیا کی عیسائی مشینری نے دیکھا کہ محمد سعید اسلام کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے اور اسے ترک کرنے پر تیار نہیں، تو اس کو ختم کرنے کے لیے اہم رول پادری کی اس نوجوان بیٹی کو کرنا تھا۔ پادری کی نوجوان خوبصورت بیٹی کو سعودی عرب اس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا کہ وہاں جا کر مسلمان ہونے کا ناٹک کر کے محمد سعید کو اپنے قبضہ میں کر لے، اس سے وقتی طور پر شادی رچائے اور شادی اس کی ہلاکت اور بربادی کا باعث بنے، کیونکہ اس کو قتل کرنے کے لیے کسی اسلحے کا استعمال کرنا کسی طور مناسب نہیں تھا۔ اس لیے پادری کی حسین بیٹی کو ایک نئے حربے کے طور پر استعمال کیا گیا۔ پادری کے گھر والوں کو یہ بات معلوم تھی کہ ان کی بیٹی کو ایڈز کی بیماری ہے اور اس بیماری کے ذریعے محمد سعید کو ہلاک کیا جا سکتا ہے، لہذا اس منصوبے کے تحت اس نے سعودی عرب کا سفر کیا، جہاں اسلام قبول کرنے کا ناٹک کر کے محمد سعید سے شادی رچائی اور ایڈز جیسی مہلک اور جان لیوا بیماری اپنے شوہر محمد سعید میں پہنچا دی، اور پھر شوہر کے ذریعے یہ خطرناک مرض اس کی پہلی بیوی میں منتقل ہو گیا۔ جب پادری کی بیٹی کو یقین ہو گیا کہ ایڈز کی جان لیوا بیماری محمد سعید اور اس کی بیوی میں حائل ہو چکی، سرایت کر چکی ہے، تو یہ مکار دھوکے باز عورت ایک دن چپکے سے سعودی عرب سے بھاگ کر اپنے وطن ایتھوپیا واپس لوٹ آئی۔ اس خطرناک بیماری کی وجہ سے چند ماہ کے اندر اس کی بیوی لقمہ اجل بن گئی، پھر اس کا شوہر محمد سعید بھی خالق حقیقی سے جا ملا اور مکہ مکرمہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ تو یہ تھی ایک اور دوستو عیسائی پادری کی کہانی جن کا تعلق ایتھوپیا سے تھا۔ دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ۔